الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهو بالأفق الأعلى صدق الله مولانا العلي العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا حبيبنا محمد وآله وأصحابه أجمعين سبحان الله عزیزان محترم اللہ کے گھر میں ایک اللہ کے صالحہ نے حضرت مخدوم بہرام فقیر رحمت اللہ علیہ کے عرس مبارک کی محفل میں اللہ کریم اساں سبنی کے حاضری جی سعادت نصیب کی ہے آمین سبحان اللہ یقیناً اللہ بارن جا دہاڑا جتے ملایا ویندا ہیں اوتے رب جو رحمت و وسن جی سبحان اللہ سبحان اللہ جتے اللہ دے ولیاں جا وجود جن خطے زمین تے موجود ہوندا ہن اوہ جائیں اللہ دے انوار فی تجلیات جو مرکز ہوندی ہے سبحان اللہ ولیاں دے آستانن تے دعاؤں قبول پہنچدی ہے سبحان اللہ ولیاں دے آستانن تے اللہ تعالی نبھاد رکھے پہ سبھاگو بڑھائیں دعا اللہ دے عارفن دے صدقے ندورا ہوئے صدورا تھی پر ولیاں جو فیضان انہن کے نصیب تھی دعا جے کہ عقیدت اے محبت رکھن گا ہے سبحان اللہ اگر عقیدو نہ ہو جے تو چند ادھو ادھتی زمین تے لہے تب ابو جہل ایمان نہ آنے محبت ہو جے تب بلال حب شما کی فیض اٹھی ونے صہیب روم کھا کی فیض اٹھی ونے سلمان ایران کھا کی محمدی رنگ میں رنگ جی ونے سبحان اللہ اللہ کریم کھا یہ دعا گرندہ کہو رب شرپان دے دوستن سا محبت عقیدت ای مبدت نصیب کرے آمین انہن جی
دشمنی کا عداوت کا گلہ کا اللہ شرح بچا. آمین. ہکڑو درویش اللہ جو سالے بانو ویٹھو کو مانو مرید ڈروڑ تو سہی تا جو پٹ کری پیو جی باقی تھوں کریو ہے کسی بیمار تھوں کریو ہے جی شکر الحمدللہ مو سمجھو کہ اللہ ہمارے دے نظر تا نہ کریو سبحان اللہ اوا بیمار تو کریو بچی ویندو جے بلا موت بھی شہید تھیندو پر ولی دے نظر تا کریو خدا دے بیمار کا نہ بچی سبحان اللہ ولی اگر ظاہر زندگی میں ہوجے تو فیض بھی دعا ولی اگر پنجے مزار میں ہوجے تب ان جو فیض بند نہ تھی دو ان جی روحانیت ان جی باطن واری قوت ظاہری زندگی میں اگر حکون ہوں دیا تو وصال کا پو چون پنجون ڈہون تھی بھی دی سبحان اللہ حبیبن کریمن ایک شخص کے ڈٹھو جے کو کہیں قبر تے ٹیک لگائیں بیٹھو ٹوٹ دی ٹیک لگائیں بیٹھو سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے یا صاحب القبر انزل من القبر ولا توزی لا توزی ولا یوزی ایک قبر تے ٹیک لگائیں ورا ہٹ پوتے قبر کے ٹیک نہ لگا نہ تم انہیں کے ایزائے نہ ایہو تو کے ایزائے قابل توجہ دے حدیث لفظ سمجھن دے قابل ہے نہ تم انہیں کے ایزائے ایزا کن کے پہنچن دو جے کو زندہ ہو جے جے میں شعور ہو جے جے میں احساس ہو جے انہیں کے ایزا پہنچن دو بلا یو دیک معلوم تھو تو صاحب قبر میں تصرف ہوں دو وہ باہری مانو حیات مانو تے پنجو تصرف ہلائے بسگے تو پنجی قوت دیکھارے بسگے تو اگر کو ایزائے سگے تو دنے کو پوچھائے سگے تو بے شک سبحان اللہ جی زدی ہاں نکڑی روایت میں ہاں اذا تحیرتم فی الامور فاستعینوا باہل القبور جنہیں تو کمن میں مجھی پو حیرت میں اچھی ونو تو ونو صاحبان مزار قبرن وارن ونو اتے ونی دعاؤں گھرو تو جی مدد تھی دی سبحان اللہ اصلا جو ایمان آ تو فائل حقیقی اللہ جی ذات کم کرن واری ذات اللہ جی نفع نقصان خیر شر جو کچھ آئے جہان میں جو کچھ تھی رہے وہ سب اللہ جی قوت سا رب جی قدرت سا رب جی اذن سا لا تتحرک ذرتا الا باذن اللہ ککھب رب جی حکم کا سوا چرندو نہ ہے جو کچھ تھے پیو فائل حقیقی اللہ جی ذات فعل جے لائے اللہ تعالی منتخب کر دیا سبحان اللہ پنجے دوستن کے پنجے ولین کے پنجے بانن کے چونڈی دعا منتخب کر دعا انہن میں پاور رکھ دعا قوت رکھ دعا قدرت رکھ دعا یہ سب اللہ جو پنجو فیصلو سبحان اللہ وہ چاہے تو مرچ میں بھی ایک تاثیر رکھے چلے گدامڑی میں تاثیر رکھے چلے رگے نالو وٹھو دوا تو پانی کرے جی
بٹر بیرا گدا مڑی گدا مڑی چو سبحان اللہ واچ پانی دو کرے سبحان اللہ نہ کھاؤ نہ چکھیو رگے نالو وٹھو تاثیر پیدا کرن واری ذات رب جی ہے دواؤں میں شفا تے رب دی دعا پر تاثیر دواؤں میں رکھن دعا ذریعہ وسیلہ ڈاکٹر کے بنائی دعا حکیم ہے طبیب کے بنائی دعا اے جے کہ ڈاکٹر ڈگریوں وٹی بیٹھا ہے مفت میں تو کون وٹی بیٹھا ہے سبحان اللہ مانو بچو بیمار تو تھے ڈروڑن تو تھوڑو ڈاکٹر مجھے بچے کے بچا او ڈاکٹر وارو کر مجھے بچے کے بچا مجھے بچے کے بچا انہیں مانو جو یہ عقیدہ نہ ہے کہ کو ڈاکٹر مجھے پٹر کے بچائیں دو بچانے والا اللہ ہو بچانے والا اللہ ہو پر ان مانو جو نظر یہ ہوا کہ ڈاکٹر ہیلو وسیلو کندو کا دوا دیندو کا سوئی ہندو کو انجیکشن کندو کو پنجو ہیرو حوالہ کندو اللہ مجھے بچے کی صحت نہیں دو بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ سمجھو تھا نا سبحان اللہ جے کرے ڈاکٹر کے ہی ونی چوے او مارو تے ڈاکٹر مجھے بچے کے بچا مشرک نہ ہے یہ غیر اللہ کے سڑن والو نہ ہے چھو تے شفا جو وسیلو ڈاکٹر پر جے کرے کو مشکل میں چے دو دستگیر وارو کر مدد کر او پیر دا پیر مدد کر جا سبحان اللہ او مدینے والا سائیں نظر کرم دی کر جا اگر کہ ولی وٹا فائدہ تو ملے نفو تو ملے یا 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 طاقت قوت قدرت ملے رب جی ذات سبحان اللہ سبحان اللہ الحق جنتے کو علی لسان عمر اللہ کو ہائی دعا عمر دی زبان تا سبحان اللہ سبحان اللہ نہ سمجھو تو سبحان اللہ اللہ غلائیں دعا عمر دی زبان ما سبحان عمر دی یا غلانا والا غلائے اللہ تو سبحان اللہ ایم اپا جی گال بھیڑ تو کون تو بیان کر مدینے والے دی حدیث تو بیان سبحان اللہ سبحان اللہ غلائے اللہ تو پر زبان عمر دی یا سبحان اللہ جے کہیں اللہ تبارک و تعالی جل شانو پنجو کو قول پنجی کا منشا پنجی کا مرضی کہ زبان تا جاری کرے تیا رب جی قوت رب جی قدرت رب جو ہی کمال گل سمجھی ہو یا سبحان اللہ ہاں اگر کوئی یہ چوے تا ہے ولی اللہ جے قدرت سان نہ ان جی ذاتی قوت ذاتی قدرت سان مکے نفع تو پہنچائے ذاتی قوت سان مکے نقصان تو پہنچائے انہیں جو فعل بذات سمجھی انہیں جی ذات کے دفع ضرر جلا یا حصول منفعت جلا ان ولی کے فاعل بذات سمجھے یو مشرکا اساں جو یو کی دعا تو جکو کہیں بھی ولی کے سمجھے تو یو ذاتی طرح مجھے مدد تو کرے یہ چون وارو مشرکا یو شرکا یو اللہ جی ذات سا شریک کرن وارو بلکہ ہی چلے تا اللہ جی قوت ولی دے ہتھا جاری تھی رہی ہے انہوں نے وسیلے سا جاری تھی رہی ہے وہ بھی شرک نہ ہے سبحان اللہ ان للہ عباد خلقہم لہوائج الناس امام ہے سمی روایت آن دیا تا اللہ تعالی جا کچھ پانا ایڑا ہیں جن کے رب ان مقصد جلا پیدا کیوا لہوائج الناس مانن جے ضرورت ان کے پورے کرن جے لائے سبحان اللہ سبحان اللہ وری توجہ سان بدو جو سبحان اللہ حدیث جا لفظ وری بدو سبحان اللہ اللہ تعالی کچھ مانن کے پیدا کیوا
हिन मकसद जे ला मानुन जे जरूरतुन के पूरे करण जे लाए जरे मानुन की हाजत जरूरत पोंदी आ त उनन दे ट्रोड़ंदा हन उनन दे ट्रोड़ंदा हन वो अल्लाह ताला दिल शान जा उए बाना उनन की मदद कंदा हन साईं फरमान ता अगर तवा जंग में आयो रस्तो भुलजी वणो सारी गुम थी वणे वाट मुझी पो दस पंद हथ न तो अचे मानू चणू को कोने बुधायण वारो रहबरी रहनुमाई करण वारो कोने के ऊचे धड़े ते बिही ऐ को हिए चओ त या इबाद अल्लाह आइनूनी ए अल्लाह जा बानो मुझी मदद कयो सुभान अल्लाह या इबाद अल्लाह आइनूनी ए अल्लाह जा बानो मुझी मदद कयो اے اللہ جا بانو مجھے مدد کیو رب جو کون کو بانو اچھی ویندو تاں دی مدد تھی قد جر بذالک انہیں جو تجربہ کیو ہے جہ میں تجربہ کیو ہے انہیں جی مدد تھی ہے سبحان اللہ سمجھو تھا گل تا اساں اللہ جی ولین سا محبت رکھدا ہوں سبحان اللہ ان دے آستانے تے ویندا ہوں انہاں دے عرس ملائندا ہوں انہاں دے دیہاڑن تے انہاں دے مزارن تے حاضری بھریندا ہوں ایسا جو ایمان آ تو وہ اللہ دا دوست زندہ ہے سبحان اللہ سبحان اللہ بِإِعْلَامِ اللہ بِإِذْنِ اللہ بِقُوَّتِ اللہ بِمَشِيَّتِ اللہ وہ اللہ دے طرفاں مدد بھی کندا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ ہتے کاچھے میں بزرگ ہے فتول شاہ سبحان اللہ فتول شاہ کاچھے میں حضرت میاں محمود صحیح رحمت اللہ علیہ خیرپورناتھن شاہ میں بزرگ جی مزار بائی پاس ہے نا خیرپورناتھن شاہ جو یہ جی دادو کو ویندو پیا نا میئر ڈے بائی پاس کو سامو قبو شریف نظر تو سبحان اللہ مجھا ڈاڈا سائیں رحمت اللہ علیہ انہاں دا مرید ہویا سبحان اللہ ڈاڈا سائیں بیان فرمایو تے ایکڑے بیرے میاں محمود سائیں سفر میں نکتا پنچ چا مرید اب گڈو جن کاچھے سفر میں رات پجی وے فتول شاہ دے دائرے میں اوتے کاچھوں سکل کھوڑ پیون پر بزرگ جو چوڑا تے مجھے درگاہ تو آستانے تو کیر کاٹھی نہ کر جی کھڑن دو تو انہیں نقصان دی ڈاڈا سائیں فرمائے تو میاں محمود سائیں جنے اتے کوتا سج لئی ہوئی سومانی تھی وئی رات تھی وئی کو سیارے جی موسم ہو جے ایکڑے فقیر کے چوں نوا ونجے نو کوئی کاٹھڑی کھنیا باہے باہوں ہتھ سے کیوں سومانی نماز پڑھو فقیر بھی وہ کاٹھن دی بھری بدھائیں کھائیں تو قبر میں آواز آئے ہوں ہوں سبحان اللہ ہنگر جو تھی تو فقیر کاچوں کھنی اتے چھپی وہ مٹی بھگو پوئے نہیں آئے وہ سائن جن اٹھ پر لکھی پہ سائن فرما با خیر تا ہے پٹر چاہتے ہو چیزی بزرگ ڈاڈو جلا لیا وہ کاچوں کھنی وہ یہ ہنگر ہوں کھنی مکھے در ساہسا لگی وری بے مرید کی جاوا پٹر تو مجھے تو کھنی وری بے فقیر ہوگا وہ بھی ہڑا بدے کھنے پیو تو وری قبر ماں کر تھی ہوں ہوں او کاٹھوں کھٹی کرے وڑی دو حضرت میاں محمد صحیح جلالی گزر گئے یہ غصے میں اٹھیو جلال میں اٹھیو وڈی ہڑ بدھے کھئیں اے قبر ماں کر تھی ہوں ہوں کہ پھٹڑ تو ہوں مری وے تے لالچ نہ تو چلی مری وہی تب لالچ نہ تو چلی ہن کاٹھیو تو کندے چھا قبر میں اسا کاٹھڑیو مارے ہتھ سے پن کو نماز پڑھو سی تو لگے سی سیارو لگو پیو تو کاٹھیو کندے دا یار ما کھیو تو نے دیکھو کرو دے جو کر سبحان اللہ سبحان اللہ بھائی بھائی مو ہتھ سے کیوں نماز پڑھیو سنجو ٹڑیو تے ہلو ہکڑو مانو اچھے پیو مانن جو تھو بھجیس این چونری کھیر دی پیس کھنی آئی
واہ تازی مانیو گرم گرم یہ پٹرے کتھوں مانجو دیتی سی ماں یا ان بزرگ جو مجاور درگاہ جو بہاری دار ماں ونی ستس تو سائیں خواب میں آیا کہ اوتھی وارو کر مانی پچائے کھنی ون درگاہ تے مجا مہمان آیا تھی ان کی مانی کا سبحان اللہ یگڑوں کاٹھیوں کرن نہ کیو جے ہن غریب مہمانی ہو کر الا ان اولیاء اللہ لا يموتون بل ينتقلون من دار الى دار خبردار اللہ جا دوست مرندا نہ ہن ہکڑے گھر ماں ہجرت کرے بیے گھر میں منتقل تھی جا سبحان اللہ منتقل تھی جا سمجھو دا اللہ تعالی جل شانہ جا لکھ شکرانہ جو رب کریم اساں کے پنجے دوستن جے عقیدت مندن میں شمار کے ہو سبحان اللہ سبحان اللہ مجھے گال لکھی چھڑیو کڑی یاد کے دل تے لکھی ونی اللہ وارن سان جے کرے عقیدت ہو جے نہ ایو بے صالح عمل تو انے دے صدقے چھٹکارو تھی سبحان اللہ سبحان اللہ جے نماز عمل صالحا روزو عمل صالحا حج عمل صالح ہوا زکات خیرات عزہ فطرہ عمل صالح ہیں ولی انسا محبت رکھنو بھی یہ عمل صالح ہوا پر بیا عمل قیامت جے لحاظے میں قبول پون نہ پون مقبول تھن یا مردود تھن کا گرنٹی نہ ہے پر اللہ ہمارن سا سچی محبت ہو جے یقیناً ایو عمل قبول ہے انہیں جو سلو بلو سبحان اللہ سنن ابو داؤد میں حدیثا سائیں فرمائن تھا المرء من ما من احب انسان قیامت میں انہیں سا گٹ ہوں دو جیسا انہیں جی محبت ہوں کیسا گٹ ہوں دو جیسا محبت رکھے دو کیسا گٹ ہوں دو جیسا محبت رکھے دو دیکھنے جی محبت ڈھکن سا جائے کوکڑ سا کوکڑ کچھ میں کہ جی محبت کتے سا بلے سا کتا کچھ میں کھیوں دا ودن گاڑیوں میں کتا کھیوں دا ودن کراچی میں یہ سو وڈا وڈا سیٹھا وڈا امیر بیگم صاحب جو کتو جدا ہی توبہ نوز بلا جیسا جن دی محبت ہوندی وہ انہیں سا گڈ ہوندو چورن جا یار چورن سا گڈ ہوندا موالی موالین سا گڈ ہوندا جواری جوارین سا گڈ ہوندا شرابی شرابین سا گڈ ہوندا فقیر فقیرن سا گڈ ہوندا اصحابی آئے وہ مدینے والے سائیں کی خدمت پا کر رہا یا رسول اللہ ما تقول لقوم احب قوم ولم يلحق بهم یا رسول اللہ انہن مانن جے بارے میں چھا تھا چو جن کن سا محبت رکھی پر ملاقات تھی نہ سکی محبت رکھیوں پر ملی نہ سکیا سبحان اللہ فاصلو پرے ہو نہ ملی سکیا یا زمانو پیو ہو ملی نہ سکیا پر کوئی پیدا تھیا کلندر جو چوتھی صدی میں حضرت پیران پیر جو چوتھی صدی میں ہے تھیو وری پنجو 15 صدی میں وچ میں سویں سالن جو فاصلو ہوا ملی نہ سکیو زیارت میں کرے سکیو دیدار کرے نہ سکیو پیران پیران پیر کی صحبت میں وہی نہ سکیو ہتھ نہ چمی زیارت نہ کہیں تقریر نہ بدلی ذکر نہ پوچھی سکیو پوئے پیدا کیو پر محبت رکھی سبحان ولم يلحق بهم محبت رکھیں پر ملاقات تھی نہ سکی سبحان اللہ پر پٹھ محبت
کلندر سرگی وگے اے دادو ورا ہانے تے رچیا سبحان اللہ سبحان اللہ بہرام سائیں بولے کیڑے زمانے جو لے کڑے جو ہائے بچن پکی تے تو عرس ملانے دے سبحان اللہ سبحان اللہ پٹر نہ سودو سبحان اللہ سبحان اللہ اے نو ورا پچھڑ نہ ہن ورا تو گھڑا دس سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اے ڈنڈو کہیں بیٹھو سبحان اللہ محبت ہے نا دیاڑو ملائے تو محبت ہی ملائے نا مانو پنجے پیو کے کون تھا یاد کن پیو جو دیاڑو کون تھا ملائے پیو کے کو کلا پڑی کون تو بخشے ہیت اللہ وارن جی محبت ہے نا ولم یلحق بہم ملاقات نہ تھی پر پر پٹھ محبت ما تقول یا رسول اللہ انہیں جی بارے میں چھا تھا چاہو انہیں جو چھا تھی دو انہیں جو آخرت میں کو سلو ملدو یا نہ ملدو نارا محبت میں مست لگا تھا وطن محبوب میں مدینے والے دوارا دل نے ٹھرائی تو ماں تقریر بند کر دو جواب تو پوچھو نا مجھے نبی سردار اچھا فرمائے سائیں فرمائیں تھا لجمع اللہ یوم القیامت بینہما کیا مجھے ریارے میں اللہ انہاں بلی کے پان میں ملائے جمیدو دادو جو غریب کتھے بغداد وارے جو شان سبحان اللہ مکھے انہی سارا پہ ملا سبحان اللہ حیرت میں عجب میں سبحان اللہ سوچی دو بیٹھو تے ہے کرم کیے تھیو موسا رب فرمائیں دو عجب نہ کر ھذا الذی کنت تحبہ فی ہی انہیں محبت جو بدلو تھی جو رب جے خاطر مجھے بابے سا تو محبت رکھی ہوئی نا انہیں محبت دے صدقے انہیں سا ملائی چاہیے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ آئے نا آئے نا فائدو سبحان اللہ آئے نا نہیں محبت جو سنو محبت پیسہ گھورن نہ ہے یہ کہنے جی دل گھوڑیوا گھوڑیا دے پیسہ گھورن نہ ہے محبت دل جی نشانی آ دل جو تعلق ہو جے دل جو رب تو ہی گانڈھا کو ہو جے دل جوڑے لو ہو جے بلی سو کوہ پرے ویٹھو ہو جے بلی صدیوں پوئے پیدا تھے ہو جے پر جے دل جڑے لا تے کیا مجری آڑی انہیں سا گڑھو ہو جے سبحان اللہ سبحان اللہ تو بخت تے سنن جائے نا جے کہ چین صاحب محبت دار کرے سبحان اللہ پنجتن پاکن صاحب محبت دار کرے سبحان اللہ اے بھاگ تو انہاں جا جن دی محبت مدینے والے سائیں صاحب سبحان اللہ سبحان اللہ یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ زیارت تھی ندیدار تھیو جبریل اللہ دے بیٹھو سی نہ کو محبوب سا گرجی کو بدر میں اود میں شریک تھیا سی 1500 سال کوئی پیدا تھیا سی پر دل میں تانگ آئے تا مولا سبحان اللہ مدینے والے جو درشن کرا دیدار کرا ایک جھلک حبیب جو جلوہ کی محبت ہے لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک لبیک لبیک
ॾिसो अॼु इन मुहबत ते असां सभई हिक ॿिए खे शाहिद खणी कयूं, हिक ॿिए खे तव्हां मुंहिंजा शाहिद थियो, मां तव्हांजो शाहिद थियो, मला हिकु लिखूं था पिया, शाहिदी क़यामत में कमी ईंदी, सम्झो था, इहा शाहिदी इहा क़यामत में कमी ईंदी। मां कसम सां थो चवां त मुंहिंजे बचनि खां बि मूंखे मदीने वारो प्यारो आहे, अलाह जे घर में पंहिंजे दिलि खे हाज़िर नाज़िर रब खे ॼाणी कसम सां चवां थो त मूंखे मदीने वारे साईं जी ज़ात मुंहिंजे बचनि खां पुटनि खां नियाणियुनि खां घर वारनि खां हर शइ खां मूंखे मदीने वारो हुजे। तव्हां ॿुधायो पंहिंजे दिलि जी ॻाल्हि, मदीने वारो साईं प्यारो हर शइ खां, मदीने वारे सां प्यार अथव, असां वटि ॿियो को अमल कोन्हे, तुंहिंजे हबीब सां मोहबत, पंहिंजे महबूब जे चइनी यारनि सां, सभिनी असाबनि सां, पंजतन पाकनि सां साईं आमीन मोहबत, आमीन मुंहिंजा मौला तूं बि शाहिद थी, असीं हिक ॿिए जे मथां शाहिद, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह क़यामत जे ॾियारे में ई अॼोकी असांजी मजलिस यादगार हूंदी, अॼोकी असांजी मजलिस इनशा ताला क़यामत जे लाइ असांजे छोटकारे जो सबबु, असांजा ॻाल्हि विसरी वञे मलाइक कोन विसारींदा, हे दफ़्तर कोन विसारींदा, अलाह ताला जल शानो शल इन मोहबत में जीआरे, इन मोहबत में शल मौत अलाह जे पाक कलाम जा नजम सूरत जी हिकिड़ी आयत मूं पढ़ी, जंहिंमें रब थो फरमाए वह बिल उफ़ुक़िल आला, ऐं इहो सभ खां ऊचे किनारे ते हुयो, मथाहे किनारे ते हुयो, सुभान अल्लाह, ऐं इहो सभिनी खां ऊचे ऐं मथाहे किनारे ते हुयो, इहो केरु, इहो किनारो कहिड़ो, इहा मथाही कहिड़ी, इन्हनि आयतुनि में नजम सूरत जी इब्तिदा वारियूं जेके बि आयतूं आहिनि इन्हनि में अलाह ताला मदीने वारे साईं जे मेराज जो ज़िक्र कयो, ख़ासि इन आयत में मथाही ते वञण वारो कन मुफ़स्सिरनि चयो त वहो वह, इहो हुव जो ज़मीर राज्य आहे जिब्रील अमीन ॾे, जिब्रील सभ खां ऊचे किनारे ते हुयो, पर ॿियनि मुफ़स्सिरनि चयो आहे त हुव जो ज़मीर राज्य आहे मदीने वारे साईं, हुज़ूर अलैहि सलातु वसलाम सभिनी खां ऊचे ऐं मथाहे किनारे ते पहुचण वारी ज़ात मिठे मोहम्मद करीम जी ज़ात, शबे मेराज अल्लाह ताला पंहिंजे हबीब खे बुलंद कयो, ऊचो कयो, मथाहो कयो, मथाही में मथाह आहिनि, मथाही में फ़रिश्ता बि मथाह आहिनि, पर हीअ ज़ात सभिनी मथाहनि खां बि अञा मथाही आहे, ऐं इहो बिल उफ़क़िल आला, उफ़क़े आला ते ऊचो किनारो जेको काइनात जो ऊचो किनारो, पुट हेॾे मूं ध्यानु कयो, ऊचाई हूंदी आहे न, मिसाल तव्हां हिकिड़ा पट ते वेठा आहियो, ॿिया स्टेज ते वेठा आहियो, हाणे स्टेज वारा पट वारे खां
मथे कुर्सी वारो स्टेज वारे खां मथे आ छत वारो कुर्सी वारे खां मथे आ ककरन ते को हुजे तो वो मस्जिद वारे खां मथे आ पेरे आसमान ते हुजे तो वो अञा मथे आ बे ते अञा मथे आ टे ते अञा मथे आ भला मथा ही जो रुको तो छे हो तो हुंदो न को दंग तो हुंदो न का लिमिट तो हुंदी न का हद तो हुंदी न सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह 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 रब तो फरमाए तो जेका सब का ऊंची हद हुई ना ऊंचे का ऊंची मथाई हुई ना यो महबूब उने मथाई ते फाइज थी सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बराबर नबी शान में मथाइन पर सवा लख नबी मस्जिद अक्सा में रहजी व्या मदीने वालों मथे हलियो सुभान अल्लाह बराबर मलाइक मथा हैं पर के पहले आसमान ते रहजी व्या के बे ते रहजी व्या के टे ते रहजी व्या के चौथे पंजे छे सते ते रहजी व्या मथे दंग वनी थो जिब्रील सिदरतुल मुंतहा ते जिब्रील बि रहजी वियो मदीने वारो अञा मथे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह मथाई दी गाल कबीन ते भेट देर भी आ अदा फलाणो फलाणे का मथे आ चोदा न फलाणो फलाणे का मथे आ भला महबूब के जो मौला मथाओं कई ते के खा मथाओं कई सुभान अल्लाह केत्रो मथाओं कई के खा मथाओं कई रब फरमाए तो को मुकाबले में हुजे तो ने जो नालो खड़ा तो फलाणे का केत्रो मथे कयो में जो इने जे मुकाबले में को मथाई वारो आहे सुभान अल्लाह मुझे कुदरत में मु रब जे कुदरत ई कुवत में जेका मथाही हुई वो सब का ऊंची मथाही पंजे महबूब के सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह उफ के आला ते बनी मान्यो तो माजा खल बसर रिय परदे दे करी दीदार तू बुलंद शहर
سأرفع أجاجير على أجاجير القرى. اے طیبہ جا شہر، اے خوشبو وارا شہر، اے سرحان وارا شہر، اے سکون راحت وارا شہر. سچی دنیا بولیو سکون جڑو مدینے میں آ، خدا جانے اڑو سکون کتے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اللہ جی سند جو کڑو ہن مسلک جو وڈو نامیارو وڈے نالے وارو مانو ہوا مدینے شریف میں مکے ملیو، مکے سجانا دو ہم کے اثر نہیں مجھے تاں تے گھنو مکے میں ویندا ہو کہ برابر مکے میں گھنو ویندا ہو پر جے کو سکون مدینے میں تو ملے تو مکے سبحان اللہ سبحان اللہ شکر ا تو جے زبانی یہ لفظ مو بدھا سبحان اللہ بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ جلد بلند کندس اچو کندس اجاجیر اجاجیر ساری دنیا کے شہرن کے چھتن کا تو مدینے کے چھتن کے سبنی کا بلند کندس یہ چھتن ہیں یعنی تجھے شان کے تجھے مان کے تجھے مقام کے سبنی شہرن کا آلہ بالا کندس سبحان اللہ ہی بلندیا مصطفیٰ جو نالو سبنی نالن کا بلند مصطفیٰ جو اسم سبنی اسمن کا بلند مدینے وارے جو جسم سبنی جسمن کا بلند مصطفیٰ جو شہر سبنی شہرن کا بلند سبحان اللہ پر جے کریں جتی بھی مدینے والے جے قدم رسا لگی ونے نہ تو وہ اب سب نہیں کا بول سبحان اللہ ہاں سبحان اللہ ارادو کیند جتی لایا رب فرمایا جتی نہ لایا حبیب تو کو موسی نہیں جے کہ حکم ملیو ہوتا فخلع علیک انک بالوادی المقدس توا اے موسی جتی لا ہے مقدس وادی توا میں آئی جتی لا ہے نہ تو مجھے محبوب آہیں جتی سودھو عرشتے ہیں سبحان اللہ مجھا دوستو اگر چم کی جتی بھی مصطفیٰ دے قدمن میں چمڑی پوے تو اوہا بے ایرے اچائی تے پہنچی سکے تھی سبحان اللہ پر جے کے عاشق غلام مدینے وارے سا دل لائنے اللہ انہاں غلامن کے بھی بلند کرے چلے جنت پیو گھما فسمعت خشخشت امامی سبحان اللہ پجے اگیا جتن جا کھڑکاٹ بدھم سبحان اللہ پرانی جتی ہوندی ہے پائے بیا تے پرے ماں کھٹ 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 آواز نکرندو آ سائیں فرمائن تھا یہ جتی جو آواز بدھم پچھ میں ہی آواز کے جو آ یا رسول اللہ ہی تجھو عاشق بلالا مدینے جے گلیوں میں مکے جے گلیوں میں گھوم دو آ مسجد جے وین دو آ انہیں جے جتن جا کھڑکاٹ جنت میں بدھوائیں پرے جے جے کارے حبشی بلال جی جتی جو آواز بے ایترو بلند دی ونے جہ دل مدینے وارے سان لاتی وہ بھی خدا جو قسم رب انہی کے بھی بدھائیں گے سبحان اللہ او دلڑی دنم جا تو کھے یا رسول اللہ دلڑی دنم جا تو کھے واپس مرن دی نائے دلڑی دنم جا تو کھے سر جو کہو
ہر مسجد میں محراب ٹھہل ہے، محراب ایکڑے مانو جی بیہن جی جائے، سبحان اللہ، جے کو امام کا اگیا بھی ہے نماز نہ تھیندس، امام سا کلو کلے میں ملائے برابری کرے بھی ہے نماز نہ تھیندس، نہ تھیندس پوتے بیہنو امام کا پوتے بیہنو انی تے وہ پٹھی ہن، سبحان اللہ، اگیا ہے امام جی اگیا یا برابر ہے امام جی نہ چاچے وہ پٹھی ہے امام جی پٹھائی نہ جائے نبی کو بھی برابر ہی نتھو کرے موسیٰ کلیم اللہ بیٹھوا پر پوئتے داؤد خلیفت اللہ بیٹھوا پر پوئتے عیسیٰ روح اللہ بیٹھوا پوئتے ابراہیم خلیل اللہ بیٹھوا پوئتے اسماعیل ذبیح اللہ بیٹھوا پوئتے سونن جو سردار یوسف بیٹھوا پر پوئتے اللہ جو خلیفہ داؤد بیٹھوا پر پوئتے کہ بے اگتے بیہن جی جرت نہ ہے برابر بیہن جی ہم سری کرن جی بے جرت نہ ہے سبحان اللہ پر نبھاگ تے ہن امتی جو جے کو صدائے نبی جو امتی پڑھے بے کلمو کہ نبی اسا جڑو نبی اسا وانگرا شرم نہ تو چے نبی سا ہم سری برابری دی دعوی تو کری سوا لکھ نبی مجھے محمد کریم جی برابری میں نہ تھا بھی نہیں سکن توں کیر تھی تو ہی جو نبی سا برابری کرے پنجی اوقات سنان پنجی اوقات سنان جے نا مدینے والے جی دامن نہ ہو جائی ہاں تن جا وڈا تے گرو جا پجاری ہویا تن جا وڈا تے ہنومان جا پجاری ہویا تن جا وڈا رام کرشن جا پجاری ہویا اگر تو کے توحید ملی آ تے محمد کریم دی صدقے سبحان اللہ انہیں نبی سا برابر کی دعوت کری سوال کر نبی ہے کوگ برابر بیہن جی دعوان چھوکرے صدرت المنتہا تے پوتا وری جبریل کے حکم ملیو تا بانگ چاو تا سب ملائک گڈ چن اج ملائکن کے بھی نماز پڑھنی یا ستن آسمان جا ملائک سدرہ تے گڈ تھی ویا اذ یخش سدرت ما یخشا جڑے سدرہ کے ٹھکن واری شے ٹھکے چلیو جو سدرہ نظر ہی نہ پئی اچے ایڈو وڈو ون سدرہ جو آ جو ہکڑو پن سدرہ جو ہی کجے نا ہن دھرتی تے ہی کھول جے تو پوری روئی زمین ان دے چھاو میں ڈھک دی سبحان اللہ سبحان اللہ کڑو کری دو تے دادو کے ڈھکے چنی دو سدرا جو ہکڑو پن ظاہر تھی نا تو پوری روئی زمین کے ڈھکے چھڑے جنت زمین اور آسمان کا ولی ہے کشادی ہے ارض و السماوات والارض آسمان کا ستن آسمان کا زمین کا جنت کشادی ہے پر جنت جو کو بیڑو بالا خانو نہ ہے کا بیڑی ماڑی نہ ہے کو ایڑو کمرو نہ ہے جتے سدرا جی ٹاوی پوتر نہ ہو جی ایڑو وڈو
پر اس یبش سدرا تمہارا یبش اترا ملائکہ گڈ تھیا جو سدرا جو مانو ہی ڈھک جی ویو نظر ہی نہ پیو اچے اترا ملائکہ گڈ تھیا سبحان اللہ ملائکہ سکھو کہو اج ہتے نماز تھیندی ملائکہ بھی سوچی نہ ہوندا اج جبریل نورین جو سردار پڑھائیندو پر نہ اج جبریل امام نہ تھیندو نورین جو سردار ملائکن جو امام با آئے تا تُو جو مجھو نبی مدینے والی سبحان اللہ سبحان اللہ سب ملائکہ صفن میں پر جی امامت جی مسلی دیا تا لجپال محمد کریم سبحان اللہ سبحان اللہ قدر متے چڑھندس تو وجود جلی ویندو مجھو جسم ہے نوری جسم متھے ونی نتھو سگے پر جتے جبریل جا پر سڑن پیا مدینے مارو اتا کھاب اورانگے ہلیو وہو بالافق الاعلا انتہا تھی وئی جے کائنات ہے نا کائنات اللہ جی جوڑے نا کائنات انہی کائنات جو جے کو آخری کنارو آ مدینے وارو سائیں اتے ونی تے جیری ملے ان مقام تے پوتا جتے نہ کو نبی ہوئیو نہ کو ولی ہوئیو نہ کو نوری ملائک ہوئیو نہ مکان ہوئیو بس اتے رکے رب جی ذات جو جلو ہوئیو اللہ جی ذات جی تجلیوں ہوئیو رب جو حسن بے مثال بے نقاب ہوئیو حسن الوہیت جا جلوا ہویا انہو هو السميع البصير بس ایوئی دسن وارو ایوئی بدن وارو سبحان اللہ سبحان اللہ ایوئی دسے پیو ایوئی بدے سبحان اللہ کیر پیو دسے کیر پیو بدے کین کھے پیو دسے کین کھے پیو بدے سبحان اللہ نندرچی وے جو سائیں مولانا ڈاکٹر ڈنو زید مجدو مجھے پرانو یار آج مسے مسے زیارت تھی ہے بڑا مشکل گھنے عرصے کا فوج بھی زیارت کی ہے پرانی یاری ہے سائیں اللہ کندو یا یاری کیا مجھتے ہی ہوں گی آمین انشاءاللہ ہاں انہو ہوا بس ای ہوئی ہوئی ای ہوئی ای ہوئی ڈسے بھی بدھے بھی بیا تو ملائک ہیٹ رہجی ویا نبی ہیٹ رہجی ویا مخلوق ہیٹ رہجی وئی بس ایہو ڈسے پیو تے کین کھے پیو ڈسے جے بدھے پیو تے چھا پیو بدھے سبحان اللہ ڈسن وارو اللہ ہوئیو اگیوں جلو محمد کریم جو ہوئیو سبحان اللہ ایہوئی ڈسے پیو ایہوئی بدھے پیو اللہ بگی ساتھ ڈسن واری ہوئی مدینے وارے جو پاک چہرو ہوئیو اللہ جی ذات بدھن واری ہوئی گفتار مجھے مٹھے محمد کریم جی ہوئی ان چوتے نے انہیں انہو ہوا ایو ضمیر راجی آئے مدینے والے سائیں گے کو مانا چاہتی نہیں تو حضور لسن پیا حضور بدھن پیا چھا پیا لسن چھا پیا بدھن بیوں تکیر ہوئیو کون
اگیوں حسن رب جی ذات جو بے پردہ ظاہر ہوئے ہو حضور پنجے مبارک اکھن سا رب جو جلوہ سن اللہ گلائے پیو مدینے وارو میر پتھڑ وارو کیڑی گفتگو تھی او راز رب جانے رب جو حبیب جانے پتھڑ وارو جانے بدھائن وارو جانے بس کچھ گفتگو جو ہکڑو حصو سائیں جن تے بدھایو تے ہی گفتگو تھی سبحان اللہ سبحان اللہ گڑی گالیو تو کون کبیو نا راز جو گالیو راز میں رکھبیو باقی کچھ گفتگو جے کا تھی ہوئی اتے وہا گفتگو سائیں جن تے بدھائی اساں کے سکھاری وا اساں پڑھن دایو پر خبر کو بے شک نماز میں پڑھن حضور جن جن پیش تھیا رب دے بارگاہ میں تے مدینے والے سائیں چو اتحیات اللہ والصلوات والطیبات سبحان اللہ باقیوں مجھا رب جہڑے تجھے را بادشاہی تجھیا مجھا مولا حکومت ہمیشہ تجھی رہن واری نمازوں سب تجھے لا پاکی زگی سب تجھے لا جنی مل حضور جن ایو عرض کیو تا رب العالمین فرمایو السلام علیکہ ایوہ النبی و رحمت اللہ و برکاتہ رب جو سلام کرنا مسر انجام دیندو ہے تو انہیں کے سلام قبول سائیں واہ جو کم کہہ دی بابا تو کہ سلام واہ جو کم کہہ دی سلام رب تو فرمائے حبیب سبنی نبیین کے پوئتے چھڑے ملائکن کے پوئتے چھڑے صدرہ کے ہیٹ چھڑے ہن مقام تے پوتو ہی اجما رب تو تکے سلام کیسے السلام علیکہ خاص تکے مجھو سلام اللہ جی رحمت ابتو تے برکت ابتو تے اللہ جی مل اللہ یہ فرمائے تو محبوب تو تے تو حضور جن او دی مل عرض کیو مجا مولا مو اکیلے تے نہ ما اکیلو نہ مجی امت بن سا کٹ او مجا مولا مجی امت کے نہ چھڈیندس السلام علینا سبحان اللہ والا سلام کو کار بانن تے سلام اللہ مالک تو مکھے تو چے السلام علیکم تو تے سلام مارس تو کہاں تے مو اکیلے کے نہ پر مو سنگ مجھے غلامن کے امت کے بھی شامل کر السلام علینا اساں تے سلام اینے کو کاربانن تے سلام حضور جی امت بن حسن میں اکڑا نیکو کار بیا گنہگار بیا نیکو کار بے سائیں عباد اللہ صالحین نیکو کارن کے جدا بیان کیوں علینا اساں جمع متکلم گالائے گنہگارن کے محبوب پنجے رحمت جو حصو پان بنو قربان یا رسول اللہ تجھے شفقت ان کا صدقے سمجھو دا نہ تھا سمجھو سبحان اللہ ہاں جیر میں واپس موٹیا سدرہ تے آیا جبریل پوچھو تے یا رسول اللہ کچھ تک بدھائیو کیڑی گفتگو تھی
سائن فرمایا تے ہی گفتگو تھی تحیات للہ والصلوات والطیبات اللہ فرمایا السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ موعظ کے والسلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین جن ملیا گفتگو جبریل بدھی تے جبریل چیو اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدو رسول کلمو شہادت جو پیو کلمو جبریل پڑھیو تے یاد سان گڈ جڑیل سبحان اللہ سمجھو تھا جی سائیں جبریل یو کلمو پڑھیو رب فرمایو او او مجا سونا نبی ونی امت کے آگاہ کر بھلی کے لوگ گنہگار ہو جے بدکار تجھو امتی ہو جے مرن دے وقت میں ایہو کلمو ہکڑو بھیرو پڑھندو سچی زندگی جا گناہ بخشے چھڈیندو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ خدا کرم تھی سبحان اللہ ہائے ہائے موسا گڈی چو اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسول سائیں فرمانتا کیا مجر یارے ہکڑو مانو ایندو جندا ٹرے دفتر ہوندا گھنا ہکڑو دفتر مشرق کا وٹی مغرب تائی جتوں سجو کرے تو جنے سج لے کیڑو بڑو ہکڑو دفتر ہوندو اڑا ٹرے دفتر ہوندس جے میں ہکڑی بھی نیکی نہ ہوندی سجا ٹرے دفتر گناہ سا بھرے رہندا اللہ انہاں دے گناہن دا پڑ بھرجی ویندا نیکی دے پڑ خالی ہوندو پر انہیں ساری زندگی میں صرف ہکڑو بھیرو یہ کلمو پڑھو اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسول زندگی میں ہکڑو بھیرو یہ کلمو پڑھو نہیں حکم دیندو یہ کلمو کھڑی ان دے نیکن دے کڑ میں رکھو یو ہکڑو کلمو پڑ نیکن وارے میں رکھندا تک نیکن جو پڑ گرو تھی ویندو گناہن وارو پڑ متھے کھجی ویندو سبحان اللہ یہ نیکن جو پڑ ہے گناہن وارو پڑ حکم تھی دو بانے کے بٹھی جنت میں داخل کیو سبحان اللہ ہکڑو بیرو مان پڑا تاں بدو تاں پڑو مان بدا اللہ کندو یو کلمو اساں جے آخرت جو چھٹکارے جو کری ہوتی آمین اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسول اللہ کرے مرن دے تے مت یو کلمو آمین آمین چل ہر جلسے میں ویٹھل ان تقریر کے بدھن والے ہر مومن کے رب چل مرن دے تے مت یو کلمو نصیب آمین آمین سبحان اللہ ہن ہکڑو عرض کندس جڑی مل سمو نا سمن کا اگ میں ٹے بھیرا یو کلمو پڑھی پو سمو انشاءاللہ اجل صبح جو اٹھو تے بستر تے اٹھو دا نا یاد کرے ٹے بھیرا یو کلمو انشاءاللہ جے تما صبح جو یو کلمو پڑھیو انے دی مری ویو تے شہادت جو درجو ملندو سبحان اللہ جے رات جو پڑھی ستو انے رات مری ویو تے شہادت جو درجو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ہاں یہ کلمو تمہاں جیلا گناہن جو کفارو بن جی سبحان اللہ بیرا ٹرے دفتر مشرق مغرب کا بنا یہ دفتر گناہن سا بھریل پر یہ کلمو انہن کا بگرو تھی سبحان اللہ کیا توفو توجہ کے جلسے سبحان اللہ باران فقیر جے صدقے سبحان اللہ سبحان اللہ
روزانو یو پنجے روٹے ان پنجے دستور میں شامل کرے چھے انشاءاللہ صبح جو ٹے بیرا شام جو ٹے بیرا سبحان اللہ دیر تو کون لگدی نا کو خرچ تو کون تھینو نا تاں جو مفت جی گالا نا چو صلی اللہ علیہ یا یا رسول ہلے تو پیو پر یا مجھے خیال ہے تا عربن جی نا اہلی ہے نا لائقی ہے حکومت جو کعبے جے طواف کے ان خالی کے ہوا انہوں نے کرونا وائرس جو ڈپ تھی ہو حالانکہ حضور آقا ہے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمائے ہو تا مجھے مدینے میں وبا جی بیماری نہیں گی حضور جن گرنٹی دینی ہے تا مجھے مدینے میں وبا نہیں گی یہ مسجد نبوی جو باب السلام بند کرے چلیو تھا مسجد نبوی شریف کے خالی کے ہوتے یا انہوں جی نا اہلی یا نا لائکی یا ایمان جی کمی یا ہاں شفا جو در یہ ہوا دنیا جا مرض درد اتے اچے لائے دائیں جی انہیں در کے بند کرنے مانو کارے ہوئے انہیں جی سب کے سب کچھ لائے یا نا اہلی یا حکومت جی بند نہ کرنے کھپے یا سمجھو تھا اللہ جو گھر شفا جو در سائیں فرمائن تھا وَنْقُلْ هُمَا هَا إِلَى الْجُحْفَى مجا مولا ماں تو کہ عرض تو کہ ہاں تو مدینہ جی وبا آئی بیماری دیکھیں جوفا موکلے چاہتے جوفا شہر آئی مدینہ جی پریم انہیں بیماری موکل مجھے مدینہ کے صحت وارو شہر بنا سائیں فرمائن تھا قابل مدینت ملائکتن یا رسونہا مدینہ شریف جے گھاٹن تے چینی پاس نو ملائک پہرے دار بھی چلے لا یدخل حتاؤن ولد دجال وبا نہیں دی بیماری وبا جی کرونا وائرس کیڑی بجے مدینے میں نہ داخل تھی دی دجال مدینے میں داخل نہ تھی دو سبحان اللہ یا گرنٹی یا مدینے والے سائیں دے چلی 1500 سال تھا تھن پیا یا سجن دی تاریخ گواہ ہے تو مدینے میں کدے بھی وبا نہ آئی ہے کدے بھی وائرس مدینے میں نہ آئی ہے اگر کوئی چوے تو مدینے میں وائرس آئی ہے تو انہوں کی ٹریٹمنٹ غلط تھا انہیں جی انالائسس غلط تھا مدینہ جو شہر کے اللہ تعالیٰ پروٹیکٹ کرے چھلیو فرشتن کے ذریعے یہ مقدس شہر آ یہ بئی مقدس شہر ہے جن کی رکھوالی اللہ جا ملائک کرے میں آئے صحیح فرمانتا 70,000 ملائک کعبۃ اللہ شریف میں ہر وقت موجود ہوں گا اللہ سے یہ حکومت کی ہدایت دیں گے اللہ کریم کندو تو جلدی کھلن دو ہی عاشق علی دیدار کندو اللہ کندو اسام بزبی علی حاضری پریشا تاکہ وائے شوق مدی کرتا صلی اللہ علیہ وسلم محبوب جے شان کے نہ منجے نا انہیں کے رب ذلت میں بچندے جے کو شان کے منجے رب انہیں کے بالا کرے جادو ارا جے کنے دنیا جے اندر آلہ تھیان چاہیو تھا دنیا جے اندر رزق میں عزت میں دین میں مال میں برکت اچائی چاہیو تھا تو مصطفیٰ جے غلامی میں مدینے والے سائیں جے غلامی میں شامل تھی ونجو خدا جو قسم مصطفیٰ جا غلام دنیا میں بے آلہ آخرت میں بے بالا اللہ کریم جو چون
तमा सा बुधण पजे दर ते कबूल ए मंजूर फरमाए रब करीम शाह सा सबनी के मदीने वाले साईं के दर ते सच्ची गुलामी नसीब फरमाए सुभाने बीह जो इंशाल्लाह ताला दरगाह हाजी अब्दुल्ला सोलंगी रहमतुल्लाह अलैह ते मंसूआ बुटड़न के पासे सुभाने रात जो वरी दरगाह करमपुर शरीफ में दुआ ते ताले याद हुंदी ان مجلس میں وری اچر جی دیہ دلبر آباد میں سبحان اللہ تاج دلن تے لکھے رہو سبحان اللہ انشاءاللہ سبحان اللہ کریم جو چون تا سن بدھن پے در تے قبول سلام جی والے اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين يا رب بالمصطفى ومقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم یا اللہ ہم ساری جماعت راضی آمین سبنی کے من مراد پوری آمین سبنی کے مدینہ منورہ دی حاضری نصیب آمین اے مجھا مولا ہم کرونا وائرس کا عالم اسلام کے محفوظ آمین اے مجھا مولا مجھے حبیب جی امت جی متا مہر نظر فرمائے آمین کریم رب پنے حبیب جے صدقے ہن ساری جماعت آمین سبنی جے دلن دی مرادو پوری آمین ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل وسلم